और याद रखो पुत्र, ये देखो ना, अब कैमरा लगा, ये भी एक बड़ा वक्त है, पता नहीं इस बात को काट कूट के क्या बना देंगे। ये सिर्फ एक डॉक्टर ने कहा जी कोरोना है, मैं कोरोना के वजूद का इनकारी नहीं हूं कि नहीं है। ਹੁਣ ਸਹੀ ਦੱਸਿਓ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਤੇ ਲੁੱਡਣ ਲੱਭਾ ਹੈ ਕੋਈ ਸਮੋਸੇ ਸਮੂਸੇ ਖਾਂਦਾ ਕਰੋਨਾ? ਕਿਤੇ ਬੂਰੇ ਲੱਭਾ ਹੋਏ ਕਿਸੇ ਬੱਸ 'ਚ ਬੈਠਾ? ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਅੰਦਰ ਜੀ ਮਾਸਕ ਲਾਏ ਨੇ। ਸਿਰਫ ਕੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਕਹਿਣ ਨੇ ਯਾਰ ਅਸੀਂ ਕੈਸੇ ਆ, ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਦੀ ਗੱਲ ਮੰਨ ਕੇ ਅਸੀਂ ਮਾਸਕ ਲਾਣ ਨੇ ਆ, हुजूर दी गल सुन के, हुजूर दी गल सुन के असीं नमाज नहीं पढ़न देते। ते की तू बच जाएगा कोरोने को? पुत्र बचना उन नहीं है जिन्होंने अल्लाह ते अल्लाह के रसूल ने बचाना है। हकीकत कह रहा हूं जी आपको। ये हमारा बड़ा खूबसूरत नाम है, इमाम याफई रहमतुल्लाहि तआला। हाँ जी, अब लिखते हैं, कोई बुजुर्ग थे, उन्होंने अपनी तकरीर में ना हारून रशीद के लिए बड़े सख्त जुमले बोले। बंदे तो बैठे होते हैं ना, किसी ने जाके चुगली लगा दी, हजूर आज तो मौलवी और सारा जुम्मा चुक तुहाडे ते ही लाया। उसने कहा अच्छा, फिर गिरफ्तार करके ले आओ। गिरफ्तारी हो गई। वो लिखा है कि उसने हजरत को किसी जेल में नहीं डाला, बल्कि उसने हजरत को एक डिब्बे में बंद करवा दिया, जिसमें अंदर हवा जाने का रास्ता नहीं है, बंदा बैठ नहीं सकता, खड़ा ही रहना है, अंदर ही पेशाब, अंदर ही पखाना। बंदा कितनी देर जिंदा रह लेगा? उसको ये था सुबह तक शहीद हो जाएंगे। इमाम याफई लिखते हैं, जब हारून अगले दिन सुबह आके अपने दरबार में बैठा ना, एक सिपाही ने आके खबर दी, हजरत जिन मौलाना को कल डिब्बे में नहीं बंद किया? उसने कहा हाँ। उसने कहा वो तो बाहर बाग में सैर कर रहे हैं। बड़ा हैरान हुआ। उसके दिल में ख्याल है शायद मेरी सिपा में को हजरत का मुरीद है, जिसने निकाल दिया होगा रातों रात। कहता है अगर सैर कर रहे हैं तो फिर पकड़ के ले आओ। फिर गिरफ्तारी हो गई, फिर दरबार में लाया गया। अब जो हारून की और हजरत की आपस में गुफ्तगू हुई ना, इमाम याफई ने मनो अन नकल किया। अब फरमाते जैसे आए ना तो हारून सवाल क्या करता है, मौलवी साहब आपको डिब्बे से किसने निकाला? आपने फरमाया जो मुझे बाग में लेके गया। वो फिर पूछता है आपको बाग में कौन लेके गया? आपने फरमाया जिसने मुझे डिब्बे से निकाला। अब हारून भी फाजिल आदमी था, बात समझ आ गई, सर पकड़ के कहता है मुझे कितनी अजीब बात। अब आगे से फरमाना कि हारून ये बता तेरे और मेरे रब की कौन सी बात अजीब नहीं है। अब लिखा है कि हारून ने अपने वजीर को बुलाया, वजीर को बुलाकर कहता है मेरा शाही घोड़ा लाओ, हजरत को मेरे घोड़े पे बिठाओ और पूरे शहर बगदाद का चक्कर लगाओ, और एक बंदा पीछे ये ऊंची ऊंची ऐलान करे ये वो है जिसको हारून ने जलील करना चाहा और अल्लाह ने इसको इज्जत दी, हारून को भी इसकी इज्जत करनी पड़ गई। हाँ जी, वही बचेगा जिन्हों बचाएगा। मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाहि तआला, बड़ा गहरा कलाम है, लेकिन कभी उसमें गोता तो लगा हुआ है, कभी उसमें गोता तो लगा हुआ है। देखो वो कलाम तुम्हें लेके कहां जाएगा। ये 12 शेर हैं, इसी पे मैं बस करूंगा, बाकी इंशाल्लाह फिर कभी, क्योंकि मुझे शदीद बुखार है। मैं 11 शेर नहीं पढ़ सकूंगा, ठीक है जी, मैं आखिरी शेर पढ़ूंगा और फिर इंशाल्लाह अल्लाह ने कभी चाहा। ये लिखा है मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाहि तआला अलैह जहां बैठा करते थे, बस साथ एक दरख्त था जिस पे एक फाख्ता ने अंडे दे रखे थे। मियां साहब नीचे बैठे हैं, वो ऊपर बैठे, चंगे मसाए दोएं जिक्र करना ले। हुआ क्या कि एक शिकारी उस समत आ गया जो कि शिकार की तलाश में था। उसकी कुकी पे नजर पड़ी, उसने कहा है भाई दोपहर का लंगर ते हो गया ना। उसने जनाब तुरकश से तीर निकाला, उसको कमान पे चढ़ाया, कुकी का निशाना लिया। इससे पहले कि वो तीर छोड़ता, जो अल्लाह ने उसके अंदर भी एक हिस्सा रखी है ना, वो बेदार हुई। खतरा खतरा खतरा, आंख खुली, देखा तीर छूटने वाला। उसने उड़ान भरी और दरख्त से ऊपर, ये मैं आपको सारा मियां साहब के शेरों का तर्जुमा सुना रहा हूं, ऊपर। लेकिन जब उड़ के थोड़ा सा ऊपर गई ना, तो क्या देखता है ऊपर एक बाज भी चक्कर काट, तो नजर उसने भी कुगी पे लगा रखी है कि जब ये अपने दरख्त से बाहर निकले मैं इसको दबोच लूं, क्योंकि अभी ज्यादा ऊपर नहीं गई थी, कम ही थी। बाज को देख के ना दरख्त में वापस आ गई और क्या किया जो हम छोड़ चुके हैं, अपने अल्लाह को पुकारा। ये मियां साहब के शेरों का तर्जुमा सुना रहा। अर्ज क्या करती है, रब्बे करीम तेनू देखा नहीं, तेरे वलियां को सुन के ईमान नहीं आई, तो सुनिया जो चाहे कर सकना है। अब आगे से जवाब आता है क्योंकि ये की जानी है साढ़े को। फिर को अर्ज करती है, रब्बे करीम दू मौतां च फसियां, ना उड्डा शिकारी हथू मारी जा, उड्डा बाज हथू मारी जा, अर्जी है वे इन्होंने दोया को बचा सकना है। फिर आगे से आवाज आती है, वो को ये दो की ने, करोना शरोना मरोना फरोना, सारे मारन आ जाए, जिसी बचाना हो फिर भी बचा लांगे।
کھلو گئی. شکاری بڑا حیران ہوا. اس نے کہا اڑی تھی تو پھر کیوں آ گئی؟ اس نے کہا لگتا ہے اس کو اس کی موت لے گئی، کیونکہ کھڑی کھلو گئی جم کے. کوئی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے، وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے، کیونکہ جم کے کھلوتی ہے. تسبیحاں پڑھن رہی ہے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزنۃ عرشہ ومداد کلماتہ، سبحان ذی الملک والملکوت، سبحان ذی العزت والعظمت والہیبت والقدرت والکبریاء والجبروت، سبحان الملک الحی الذی لا ینام ولا یموت، سبوح قدوس ربنا و رب الملائکۃ والروح. بڑا حیران ہوا. تیر تو پہلے چڑھا ہوا تھا. اس نے پھر اٹھایا، کوکی کا نشانہ لیا، رسی کو اس نے کھینچا، اس نے کوکی کا نشانہ لے کے تیر چھوڑ دیا. اب حضرت آپ گن سے بھی فائر کریں نا تو تھوڑا دیر تو گولی نے نالی میں گزارنی ہے. اللہ عنہ وہ انتہائی قلیل وقت ہے. اسی طرح اگر آپ تیر بھی چلائیں نا تو اس نے بھی کچھ لمحات کمان میں گزارنے ہیں، وہ بھی بڑے قلیل لمحہ. وہی لمحات حضرت جو تیر نے کمان میں گزارنے تھے، وہ چھوٹ چکا تھا لیکن گزارنے تھے. ہوا کیا، حکم الہی سے آگے ایک سانپ نے اس کے پاؤں پہ ڈس لیا. اب یہاں تو جی بھیڑ کاٹے، وہ پیلے رنگ کی جو ہوتی ہے، یلو بھی ہے جی، وہ بھی ایک دفعہ بندے کو ہلاتی ہے حضرت. تو سانپ جو اس نے ڈسا، پتہ نہیں اس نے کتنا زہر اس کے وجود میں ڈیل دیا. جب اس نے ڈسا نا تو درد ہوئی، درد ہونے کی وجہ سے جھٹکا لگا. تو جب جھٹکا لگا نا وجود میں تو وہ ہاتھ جو کوکی کے نشانے پہ تھا، جھٹکا لگنے سے اوپر کو گیا اور تیر اوپر چھوٹا اور جا کے سیدھا باز کو لگا. وہ تیر لگنے سے مر گیا، وہ سانپ کے ڈسنے سے مر گیا. میاں صاحب بیٹھے سارا کچھ ویکھتے نے. پھر میاں صاحب نے 12واں جڑا شعر کیا، ان میں تن سنا. آپ لکھتے کہ آپ فرماتے ہیں کوکی رہی اوتھے ہی کھلوتی جس کو دو مارنے آئے تھے. باز طاقتور دشمن، شکاری طاقتور دشمن. کوکی رہی اوتھے کھلوتی چنگی پلی نہ روئی، مارن والے موئے محمد مرضی رب دی ہوئی. مارن موئے مرضی رب دی ہوئی. مرضی حضرت جی دی ہونی، مرضی دی ہونی، مرضی دی مرضی کی. بڑے بڑے اسی ٹہندے ویکھے. ہاں حضرت جی کوئی ایتھے بیٹھا بندہ ہے نہ سمجھے کہ میں بہت بڑا پہلوان ہاں. اور تو پہلوان نہیں، ہو کریم ہے. تو پہلوان کوئی نہیں، وہ کریم. اور شاہ صاحب ایک روایت آپ کی نظر سے گزری ہوگی، استاد صاحب کتنا کریم ہے. دیکھا ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور مبارک میں نا ایک چور پکڑا گیا. اور آپ کو پتہ ہے اسلام میں چور کی کیا سزا ہے؟ اس کا ہاتھ کاٹ. اور یہ منڈی تے رکھ کے لگے نا کٹن تو وہ چور رو پڑا. وہ کہتا ہے میرا ہاتھ نہ کٹو. قاضی صاحب نے پوچھا کیوں؟ وہ کہتا ہے مینوں معاف کر دو. انہوں نے کہا کیوں؟ انہوں نے کہا نہیں مینوں معاف کر دو، اور ایک بار مینوں حضرت عمر فاروق کا لے جاؤ رضی اللہ تعالیٰ. قاضی صاحب نے کہا تو نے چوری کی ہے؟ کی ہے. آپ نے فرمایا پھر لے کے جانے کی وجہ؟ حضرت عمر تو بڑے سخت ہیں شرع کے حوالے سے. اس نے کہا نہیں تم لے جاؤ، وہ معاف کر دیں. وہ بڑے اچھے لوگ تھے حضرت، وہ معافی کو پسند کرنے والے لوگ تھے. قاضی صاحب کا دل نرم ہوا. انہوں نے کہا ہو سکتا ہے کہ عذر ہو، معافی مل جائے اس کو. وہ لے گئے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں مقدمہ آیا. وہی حضرت نے چوری کی تھی، یہ کہنا میں حضرت عمر فاروق کا لے جو مینوں معاف کر دیں گے. آپ نے سوال کیا بھائی کیوں معاف کر دو؟ تو نے چوری کی ہے؟ آپ نے فرمایا معاف کرنے کی وجہ. اور اس کرتا حضور معاف کرنے کی وجہ ہے بھی میں جو پہلی باری چوری کی تھی تو پھڑک تھا. میں نے آج پہلی بار چوری کی اور میں پکڑا گیا. دیکھ کیا لکھا ہے حضرت عمر فاروق رو پڑے. آپ کو کتنا یقین تھا اپنے رب کی ستار العیوبی پہ. آپ نے فرمایا تینوں شرم نہیں آتی ایک چوری کرنا تو جھوٹ بولنا کہ میں جو پہلی باری کی تھی تو پھڑک تھا، اور جھوٹیا پہلی باری تو نے آج تک کسی نے نہیں پڑھیا ہے. پہلی باری تو نے آج تک کسی نے پڑھے ہی. میں کسی کی بات نہیں کرتا، ایک تو ود ایک میرا چنگا بیٹھا ہے. جی حضرت جی وہ پہلی باری پھڑنا لاندہ تو تانوں سلیمان مصباحی کدی بھی نہ لبدا ہے. بلکہ کیا ایک گناہ جے ماں پیو ویکھے دیوے دیس نکالا، لکھ گناہ پیا میرا مولا ویکھے پردے پاون والا ہے.
کوئی نہ یہ سمجھے کہ حضرت تاڑے جو کو تھے پلوان بیٹھے، کوئی پلوان نہیں، وہ کریم ہے، وہ کریم ہے۔ لیکن حضرت جی وقت جاندہ پہ وقت کالے وال مسافر، کالے وال مسافر چٹیاں ڈیرے لائے، ویکھ محمد بخشا موت سنے آئے۔ وقت جاندہ پہ ساری نماز دی پابندی کرو، ساری نماز دی پابندی کرو، انشاءاللہ ارادہ کر دیو نماز، نماز نہ چھوڑو، نماز نہ چھوڑو۔ اللہ آپ کو سلامت و باکرامت رکھے انشاءاللہ۔ حضرت نے تو کہا تھا وقت ذرا آپ نے دینا، لیکن مجھے شدید بخار ہے اس وقت، تو پہلے تو صبح پروگرام بنا کہ نہیں، پھر میں کہ نہیں حضرت اٹھ فریدہ ستیا میلہ ویکھن جا، جے کو بخشیا مل جاوے تو بھی بخشیا جا، نان دے تے رہتا سونیاں سونیاں صورتاں کتھوں لبڑیاں سن۔ ساری نماز پڑھو، باتیں تو میں نے انشاءاللہ پھر کوئی بناتے ہیں پروگرام بڑی جلدی، پھر کوئی اللہ صحت بھی دے، اللہ آسانی بھی اس دن دے، تو انشاءاللہ نماز نہ چھڑیو پتر، نماز نہ چھڑیو، نماز نہ چھڑیو ہے، اور ایک دوسرے نال محبت کرو، پیار کرو۔ وما علینا الا البلاغ